कोशिश की जिसके दाऊद इब्राहिम से संबंधों की बात आई है। ये बहुत ही गंभीर विषय है। भारत का गृह मंत्री देश की सुरक्षा, अपराध और भ्रष्टाचार को लेकर इस तरह के हस्तक्षेप नहीं कर सकता। और ये इसलिए भी बहुत गंभीर है कि उस समय उनके होम सेक्रेटरी ने ये बात कही है। हम मांग करेंगे इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए, सुशील कुमार शिंदे की भूमिका की जांच होनी चाहिए, और जांच करने के बाद अगर उन्होंने हस्तक्षेप किया है जो उस समय के गृह सचिव श्री आर.के. सिंह ने लगाया है, तो तुरंत उनको अपने पद से डिसमिस करना चाहिए, ये हम मांग करेंगे। देश की सुरक्षा के बारे में इस तरह की बात नहीं होनी चाहिए, और हुई है तो गंभीर कार्रवाई होनी चाहिए। उधर किरण बेदी का कहना है कि आर.के. सिंह आला हुकाम को जवाबदेह नहीं बल्कि आइन को भी जवाबदेह हैं। होम सेक्रेटरी ने आपको ये कहा कुछ जो आप सोचते हैं कि कानून के अनुसार नहीं था, तो एज ए होम सेक्रेटरी आपने क्या किया? क्या उनकी बात मानी या नहीं मानी? अगर मानी तो फिर आपकी गलती, और अगर नहीं मानी तो आपने कहीं लिख के रिकॉर्ड रखा, आपने अपने कैबिनेट सेक्रेटरी को लिख के भेजा कि हमको गलत अनलॉफुल इंस्ट्रक्शंस मिल रहे हैं, या आपने प्रधानमंत्री जी को लिखा क्योंकि आप कैबिनेट सेक्रेटरी को रिपोर्ट करते हैं। सो कोई भी सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी हो या सेक्रेटरी हो, कोई भी मुलाजिम, जॉइंट सेक्रेटरी हो, स्पेशल सेक्रेटरी हो, वो इन दी एंड ये नहीं कह सकते कि मुझे कहा गया था गलत करने को इसलिए मैंने किया। ये रूल्स बाइंडिंग नहीं है। आपके पास पूरा अधिकार है उसका अपना डिफरेंस ऑफ ओपिनियन लिख रिकॉर्ड करना और उसको कैरी आउट ना करना, क्योंकि आप रिस्पॉन्सिबल है टू द लॉ, टू द कॉन्स्टिट्यूशन, नॉट टू अ व्यक्ति। उत्तर प्रदेश हुकूमत ने कुछ टीवी चैनलों पर पाबंदी आयद किए जाने की खबर को मुस्तरद कर दिया है। रियासती वजीर राजेंद्र चौधरी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इमरजेंसी के दौरान मुलायम सिंह यादव ने प्रेस की आजादी के लिए जद्दोजहद की थी, और आज भी मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव जमहूरियत के चौथे सुतून का एहतराम करते हैं। उन्होंने कहा कि अवाम को गुमराह करने के लिए इस तरह की अफवाह को हवा दी जा रही है। हम क्यों बंद कराएंगे किसी का चैनल? श्री अखिलेश यादव जी ने हमेशा मीडिया का सम्मान किया है। श्री मुलायम सिंह यादव जी ने हमेशा मीडिया के लिए संघर्ष किया, उनके आजादी के लिए, उनके अधिकारों के लिए। और ये उल्टा सीधा इस तरह का आरोप लगाते हैं। हो सकता है कोई चैनल किसी टेक्निकल फॉल्ट के कारण कोई दिक्कत उसकी आई हो, लेकिन हम मीडिया का हमेशा सम्मान करते हैं, करते रहे समाजवादी। इसलिए जो लोग ये आरोप लगा रहे हैं वो स्वयं कभी उन्होंने मीडिया का सम्मान नहीं किया, कभी अभिव्यक्ति की आजादी के लिए संघर्ष नहीं किया, ना उनका लोकतंत्र में विश्वास है। इसलिए जो भी आरोप है वो निराधार है। नाज़रीन, आप तमाम को जश्न मीलादुन नबी की मुबारकबाद। नाज़रीन, आज 12 रबीउल अव्वल है और इस ज़िमन में सारे मुल्क में जश्न मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। मुसलमान इस मौके पर जल्द से जुलूस का एहतमाम कर रहे हैं, लेकिन बहुत से उलमा इकराम और दानिशवरान मिल्लत नबी करीम की सीरत को आम लोगों तक पहुंचाने पर जोर दे रहे हैं। और कुछ आलमी खबरें। जनूबी चीन में जुआ खाने में हुए धमाके में 14 अफराद हलाक जबकि 7 जख्मी हो गए हैं। जख्मियों को नजदीकी अस्पताल में दाखिल करा दिया गया है। डॉक्टरों का कहना है कि जख्मियों को चेहरे पर ज्यादा चोटें लगी हैं। चीन में जुआ गैर कानूनी है और इसके अड्डे मुनज्जम जराइम का हिस्सा है। थाईलैंड में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज रफ्ता रफ्ता जोर पकड़ता जा रहा है। थाईलैंड के दारुल हुकूमत बैंकॉक में आज बंद मुनज्जम किया गया। एहतजाजियों ने शहर में रैली निकालते हुए दुकानात को बंद करवाया, जिसकी वजह से आम जिंदगी मफलूज रही। एहतजाजियों की मांग है कि मुल्क के वज़ीर आज़म
عہدے سے مستعفی ہوकर انتخابات کے لیے راہ ہموار کریں۔ واضح ہے کہ تھائی لینڈ میں انتخابی شیڈول کے مطابق 2 فروری کو انتخابات منعقد ہونے ہیں۔ เวลายุติเรายังไม่มีเพียงแต่ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปจนกว่าว่าจะบรรลุเป้าหมายเพราะว่าการต่อสู้นี้ถือว่าเรายอมสละฐานที่ราชดำเนินมาแล้วโดยกระจายมาทั้งหมด7จุดนะครับทั้งนี้เพื่อจะ ब्राजील में तशद्दुद के वाकयात में 12 अफराद मारे गए हैं। जनूबी मशरक ब्राजील में गुज़श्ता 2 दिनों के दौरान तशद्दुद में इजाफा हुआ है। इतवार की रात और पीर की सुबह को भी यहां नाखुशगवार वाकयात पेश आए। मुश्तइल हुजूम ने बस डिपो पर धावा बोला और कई बसों को फूंक डाला, लेकिन पुलिस ने जल्द ही हालात को कंट्रोल में कर लिया। स्पेन के वजीर आजम मारियानो राजोय ने ओवल ऑफिस में अमरीकी सदर बराक ओबामा से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान बराक ओबामा ने मारियानो की जानिब से स्पेन की मईशत को पटरी पर लाने की कोशिशों की सताइश की। दोनों लीडरों ने मईशत के साथ साथ सलामती और दीगर अहम मसाइल पर तबादला ख्याल किया। मारियानो ने ओबामा की तवज्जो स्पेन में इक्तिसादी बहरान के नतीजे में बढ़ती बेरोजगारी की जानिब अफजूल कराई। दोनों लीडरों ने उम्मीद जाहिर की कि यूरोपीय यूनियन के साथ अमरीका के मुजव्वजा तजारती मुआहदे के तय पाने से बेरोजगारी के मसले पर कुछ हद तक काबू पाया जा सकेगा। रॉजर फेडरर, विक्टोरिया अजारेंका और वोजनियाकी ऑस्ट्रेलियन ओपन के दूसरे दौर में पहुंच गई हैं। फेडरर ने जेम्स डॉकवुर्थ को सीधे सेटों में 6-2, 6-4, 6-4 से हराया। खवातीन के जुमरे में दिफाई चैंपियन विक्टोरिया अजारेंका ने लार्सन को 6-2, 7-6 से शिकस्त दी। Game, set a match, Azarenka. He sets it up, 7-6, 6-2. खबरनामे में फिलहाल इतना ही। आदाब। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। दक्कन की हर छोटी बड़ी सरगर्मी पर हमारी नजर, लेकिन आप तक पहुंचाते हैं सिर्फ वो खबर जो करे आपको बेदार। सियासत के गलियारों से रोजमर्रा की जिंदगी दक्कन के गोशे गोशे से आप तक खबरें पहुंचाता दक्कन नामा, रोजाना शाम 6:30 बजे। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं बंगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। इसी तरह हज का दिन है, अफजल अय्याम में है, उस दिन हज होता है, तो हज की निस्बत ने उसको अफजल बना दिया। अशरा मुहर्रम है, अशरुल हराम है, 4 महीने हैं, हुर्मत वाले हैं, उन्होंने उनको अजमत दे दी। पूरा माह रमदान है, उसको फजीलत मिल गई।
پھر ماہ رمضان میں آپ دیکھتے ہیں کہ آخری عشرہ ہے وہ پہلے 2 عشروں پر فضیلت لے گیا، پھر آخری عشرے میں تا کراتے ہیں باقی راتوں پر فضیلت لے گئیں. تو آپ نے دیکھا اللہ کے ہاں اور اسلام میں اس طرح فضیلتوں کا اور درجہ بندی کا ایک نظام ہے یا نہیں؟ یہ جو تصور ہے کہ ہر شے برابر ہے، یہ جو اندھے کی لاٹھی بنا دیتے ہیں نا، ہر شے برابر ہے، ایسا نہیں ہوتا نظام. فضیلتوں کا ایک نظام ہے، درجہ بندی ہے، درجہ بندی ہے. تو جیسے میں نے بتا دیا کہ رمضان باقی 11 مہینوں پہ افضل، اس کے 3 عشروں میں آخری عشرہ پہلے 2 عشروں سے افضل، 10 راتوں میں سے 5 تا کراتے ہیں بقیہ راتوں سے افضل. تو افضلیت کا ایک درجہ بندی کا نظام ہے. اور سب سے افضل پھر لیلۃ القدر ہو گئی، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. تو لیلۃ القدر افضل ترین رات ہو گئی اور اس کو 1000 مہینوں سے بھی زیادہ برکت والا بنا دیا. خیر من الف شہر. تو اس کی بھی کوئی وجہ ہوگی. تو اب آپ دیکھیے اگر راتیں افضلیت پا گئیں تو راتوں نے کوئی ریاضت مجاہدے نہیں کیے کہ راتیں ساری رات کھڑی ہو کے عبادت کرتی رہی تو افضل ہو گئی. راتوں نے کیا مجاہدے کیے بھئی، وہ تو وقت ہیں. اگر دن افضل ہو گئے تو دنوں نے کوئی مجاہدات اور ریاضات نہیں کی. وہ دن ہیں، وقت ہیں، کوئی انسان تھوڑے. اگر مہینوں پر افضل ہو گئے تو مہینوں کی اپنی ریاضتیں مجاہدے نہیں ہیں. میرے نقطے کی طرف توجہ کریں تمام سامعین. آپ نے دیکھا کہ جس شے کو بھی فضیلت ملی کسی نہ کسی نسبت سے ملی. آج اس تصور کو امت بھولے جا رہی ہے. مساوات کے تصور نے، برابری کے تصور میں کا اتنا غلط مفہوم اور غلط اطلاق ہو رہا ہے کہ پورے نظام اسلام کو درم برم کر دیا ہے لوگوں کے فکر نے. اصل برابری قائم رہتی ہے بھائی. اصل برابری میں تو جب ہر انسان برابر ہے تو مومن اور کافر بھی ہے انسان ہونے میں، متقی اور فاسق و فاجر بھی انسان ہونے میں برابر ہے. بھائی پتھر ہونے میں جو آپ کے واش روم اور ٹوائلٹ میں پتھر لگا ہے وہ بھی، اور ہیرا بھی برابر ہے پتھر ہونے میں. اصل برابری ایک اور چیز ہے، اور درجے اور رتبے اور مقام اور عظمت میں برابری یہ ایک اور چیز ہے. پھر مومن و کافر یکساں نہیں ہیں. پھر مسلمانوں میں ایک متقی اور غیر متقی برابر نہیں ہے. متقین میں صالحین اور غیر صالحین یا اولیاء اور عام درجے کے متقی برابر نہیں. پھر اولیاء میں ابدال، نجبا اور اقطاب اور اغواس ہیں وہ برابر نہیں. پھر اس کے بعد انبیاء ہیں، کل اولیاء سے بلند، صحابہ کرام ان سے بلند ہیں. پھر صحابہ سب برابر نہیں ہیں. میں آپ کو اصول سمجھا رہا ہوں. یہ تصور کہاں سے گھڑ لیا ہم نے؟ جہالت کی انتہا ہے. بس ایک لفظ سمجھ لیا کہ سب برابر ہیں. باپ اور بیٹا برابر نہیں ہے درجے میں بھائی. اب میری بات سمجھے ہیں نا؟ اگر یہ سب برابر ہونے، سب کچھ برابر ہونے لگ جائے تو سارا نظام درم برہم ہو جاتا ہے. ارے صحابہ کل اولیاء سے افضل، مگر وہ خود سب برابر نہیں ہیں. تمام 1,24,000 صحابہ میں بیعت رضوان کے 1400 صحابہ افضل ہیں. ان 1400 میں سے بدری صحابہ جو اہل بدر ہیں، جو غزوہ بدر میں شریک ہوئے، 313 سب سے افضل ہیں. ان 313 میں پہلے 40 افضل ہیں جو ایمان لائے. ان 40 میں 10 مبشرہ افضل ہیں. ان میں پہلے 4 خلفائے راشدین افضل ہیں. تو آپ نے دیکھا ہر جگہ جہاں فضیلت ہے اس فضیلت کے ساتھ کہیں نہ کہیں افضلیت بھی ہے. جہاں فضیلتیں ہیں وہاں افضلیت بھی ہے. آپ سمجھ گئے نا؟ تو جس طرح صحابہ سب برابر نہیں، اسی طرح بھائی انبیاء بھی سب برابر نہیں. 1,24,000 یہ کم و بیش انبیاء ہیں.
اور 1,24,000 سب میں سارے برابر نہیں ان میں 313 جن کو رسالت ملی وہ ان سب سے افضل ہیں. وہ رسول ہو گئے 313 رسول کل انبیاء سے افضل ہے. پھر 313 رسولوں میں 5 جن کو قرآن مجید نے اولو العزم من الرسل کہا وہ افضل ترین ہے. 313 میں قرآن تقسیم کرتا ہے, درجہ بندی کرتا ہے. آپ کس کس شے کا انکار کریں گے؟ 1,24,000 میں 313 رسول افضل اور ان میں 5 رسول افضل. نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام اور سرور انبیاء سید المرسلین سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ترتیب زمانی سے بیان کیا میں. اور قرآن کا طریقہ دیکھیے کہ جب ان 5 کا ذکر کرتا ہے قرآن کئی مقامات پر, آئے آقا علیہ السلام سب سے آخر میں ہیں مگر ذکر حضور کا ان 5 سے پہلے کرتا ہے. جہاں 5 کا ذکر آیا آقا علیہ السلام کا ذکر پہلے کرتا ہے, پھر باقی ومن کا ومن نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ. یہ قرآن اس طرح کرتا ہے محبوب, جیسے آپ سے حلف لیا, میثاق لیا, اور نوح سے لیا, اور ابراہیم سے, اور موسیٰ سے, عیسیٰ سے. نوح علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک ترتیب وہی تاریخی ترتیب رکھی جو پہلے اس کا ذکر پہلے نوح, پھر ابراہیم, پھر موسیٰ, پھر عیسیٰ. تاریخی ترتیب برقرار رکھی اور اس ترتیب میں پھر آقا علیہ السلام کا ذکر اینڈ پر آنا چاہیے تھا, نہیں مگر آخری نبی کو اٹھا کر ذکر میں پہلے کر دیا. تأخر زمانی تھا مگر تقدم میں ذکری کر دیا, ذکر میں پہلے. یہ تو آپ کو یاد نہیں رہیں گی, ایسی بہت سی آیتیں ہیں سورہ بقرہ کے پہلے رکوع کی, تو سادہ سی بات ہے یاد رکھنے کی, وہ یاد رہے گا. یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, جو ایمان لاتے ہیں اس وحی پر جو محبوب آپ پر اتاری گئی اور جو وحی آپ سے پہلے اتاری گئی. تو جو پہلے اتاری گئی اس کا ذکر پہلے آنا چاہیے, جو بعد میں اتاری گئی اس کا ذکر بعد میں. مگر نظام اللہ کا نظام یہ ہے جو بعد میں آیا اس کا ذکر سب سے پہلے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو مقصد بات کا یہ کہ افضلیت کا ایک نظام ہے. پھر رسولوں میں فرمایا تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, یہ سب رسول ہیں مگر ان میں بعضوں پر بعضوں کو ہم نے فضیلت دی ہے. تو قرآن مجید کی 3 پارے کی پہلی آیت نے صریحاً اصول ثابت کر دیا کہ سب برابر, بولیے, سب رسول برابر نہیں, سب نبی برابر نہیں, سب صحابہ برابر, سب انسان برابر نہیں. یہ برابری کا من گھڑت تصور جو ہم نے بنا رکھا ہے یہ اللہ کے نظام اور قرآن کی تعلیمات کے منافی ہے. وہ برابری اور شے ہے, وہ انسانی حقوق میں برابری ہے, وہ ہیومن ڈگنیٹی کی برابری ہے, وہ مسئلہ ہی اور ہے. تو جب آپ یہ سمجھے کہ جہاں بھی افضلیت آئی ہے افضلیت کسی نہ کسی نسبت سے ملی ہے, تو لیلۃ القدر تمام راتوں سے افضل کیوں ہو گئی؟ صرف اس لیے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. اس زمین پر نہیں, آسمان دنیا پر, بیت العزت پر, لوح محفوظ سے بیت العزت پر اوپر یہ سفر ہوا. مگر جب اتارا تو لیلۃ القدر تھی. تو قرآن کی نسبت میں ایک نسبت سے لیلۃ القدر کل راتوں سے افضل ہو گئی. تو آپ یہاں تک اصول سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے فضیلتیں دیں, مگر جس کو بھی جو فضیلت دی وہ فضیلت کسی نسبت سے ملی, کسی نسبت سے ملی. تو اگر ہم نسبت کی اہمیت کا ہی انکار کر دیں اور نسبت کی اہمیت کا تصور ہی ختم کر دیں اپنے تصور دین سے, تو خدا جانے ہم نے کتنے ہزارہا قرآن اور سنت کے تصورات کا انکار کر ڈالا, آیات قرآنی اور حدیث نبوی کا انکار کر ڈالا. تو نسبت سے فضیلت ملی تو لیلۃ القدر افضل ہوئی.
सब रातों से निस्बत कुरान के बायस। अब यहां तक आप आ गए। अब मुहद्दिसीन ने और आइम्मा ने और उलमा मुहक्किकीन ने इस पर गुफ्तगू की कि एक तरफ लैलतुल कद्र की अफजलियत है जो 1000 महीनों से भी अफजल है, तो ये सवाल उठा आइम्मा इल्म के हां कि ये जो लैलतुल मौलिद है, हुजूर के मिलाद की रात, ये ज्यादा अफजल है या लैलतुल कद्र? आज आप सारी रात हो गई ना जाग रहे हैं, आज की रात का भी जागना है और 27वीं शब रमजान या लैलतुल कद्र जो भी हो ताक रात में, उस रात का भी जागना है। मगर इल्मी नुक्ते की तरफ बाद में आता हूं, एक ज़ौकी फर्क समझा दूं, एक ज़ौकी फर्क समझा दूं। ये किताबों में नहीं आया। लैलतुल कद्र का जागना भी जागना है और उसका बड़ा अजर है, और शबे मिलाद का जागना भी जागना है। अल्लाह की इज्जत की कसम, लैलतुल कद्र में हर कोई जो जागने वाला है वो जागता है अपनी खातिर। हर कोई अपनी खातिर जागता है, मेरी बख्शिश हो जाए, मेरे गुनाह माफ हो जाएं, मेरी तौबा कबूल हो जाए, मेरी खताएं माफ हो जाएं, मुझे अजर मिल जाए, मौला मुझे रिज्क बढ़ा दे, बीमारी खत्म हो जाए। हर जागने वाला शबे कद्र में जागता है अपनी खातिर, मगर लैलतुल मिलाद में हर जागने वाला अपनी खातिर नहीं जागता है, मुस्तफा की खातिर। और पूरे कुर्रे अर्जी पर मिलियंस की तादाद में आज की रात हुजूर का जिक्र, हुजूर की मोहब्बत का जिक्र, हुजूर की शान का जिक्र, अजमत का जिक्र सुनने के लिए जागने वालों, मैं आपके जमीर से, आपके शऊर से एक सवाल करता हूं, आपके शऊर से। दोनों जागना, दोनों किस्म के जागना हक है। शबे कद्र का जागना भी हक, शबे मिलाद का जागना भी हक। मगर क्या इसका इनकार कोई करेगा कि शबे कद्र हर कोई अपने लालच में जागता है कि मेरी बख्शिश हो जाए? चूंकि रब्बे कायनात आसमान दुनिया पे उतर के आवाज दे रहा है कोई मुझसे माफी मांगने वाला, मैं माफ कर दूं? है कोई मुझसे रिज्क मांगने वाला, मैं रिज्क दे दूं? है कोई मुझसे सवाल करने वाला, मैं उसका सवाल पूरा कर दूं? है कोई मुझसे शिफा मांगने वाला, शिफा दे दूं? ये तो बुखारी और मुस्लिम की हदीस है ना। हर कोई ये जान के जागता है कि आज की रात रब्बे करीम अता पर माइल है, तो हर कोई अपने लिए कुछ न कुछ मांगता है, अपने लिए जागता है। मगर शबे मिलाद हर जागने वाला सिर्फ मुस्तफा के लिए जागता है, हुजूर की विलादत की खुशी में जागता है, हुजूर की आमद की फरहत और मसरत में जागता है। अब मैं आपके शऊर से सवाल करता हूं, अपनी बख्शिश और मगफरत की तलब में सारी रात जागना खुदा को यह ज्यादा महबूब होगा या मुस्तफा की मोहब्बत में जागना महबूब होगा? अल्लाह को किसका जागना ज्यादा महबूब होगा? ईमान से कहिए भाई। इसमें न कोई मसलक का धंधा है, न किसी फिरके का धंधा है, न किसी मजहब का, न तफरका का, न मसालिक का। ये तो एक कॉमन शऊर की बात है, इंसानी शऊर की बात है। रब्बे कायनात को किसका जागना ज्यादा महबूब होगा? वो अपने लिए जाग रहा है, ये रब के महबूब के लिए जाग रहा है? तो क्या आपको मोहब्बत के दस्तूर मालूम नहीं है? मोहब्बत के दस्तूर क्या हैं? मोहब्बत के दस्तूर ये हैं कि मोहब्बत करने वाले के महबूब के लिए कोई जागे तो वो उसके साथ सबसे ज्यादा खुश होते हैं। उसने अपना दस्तूर बयान नहीं कर दिया, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, बेशक मेरा घर इस मक्का में सही, मगर इस वजह से कसम नहीं खाता, इस वजह से कसम खाता हूं कि मेरे महबूब का घर यहां है। तो उसने वाज़े नहीं कर दिया कि उसका दस्तूर मोहब्बत क्या है। इमाम इस्माइल हक्की ने रूहुल बयान में बयान किया। अब मैं कुछ रेफरेंसेस दे दूं। उन्होंने एक और जैसे बयान किया, तो जो कुछ मैंने पहले बयान कर दिया ये तो मेरी एक आजिजाना और खादिमाना सी बातें थी जो मैंने एडिशन कर दी, गोश गुजार कर दी।
اب تو صرف افضلیت کی بات جو مختصر کی اس پر ریفرنس دے رہا ہوں. امام اسماعیل حقی نے روح البیان میں، امام ابن عابدین نے تنقیح الحامدیہ میں، امام سمہودی نے خلاصۃ الوفا میں، قاضی ایاز رحمہ اللہ تعالی نے الشفا میں، امام ابو الولید الباجی نے، ان تمام ائمہ محدثین نے لکھا ہے، کہتے ہیں واقع الاجماع علی تفضیل ما دم الاعضاء الشریفۃ حتی علی الکعبہ. وہ کہتے ہیں اس پر امت کا اجماع ہے. پوری تاریخ کے معتمد ائمہ علم، ائمہ حدیث کہتے ہیں کہ اس پر اجماع واقع ہو چکا ہے. کیا؟ کہ زمین کا وہ ٹکڑا جس پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جسد مبارک لیٹا ہوا ہے، یعنی قبر انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آقا علیہ السلام کی قبر انور، روضہ اقدس، گنبد خضرا، جہاں آقا علیہ السلام آرام فرما ہے، زمین کا وہ خطہ جو حضور علیہ السلام کے جسم پاک سے مس ہو رہا ہے. فرماتے ہیں امت کے اماموں کا اس پر اجماع ہے کہ وہ کعبہ سے بھی افضل ہے. پہلے بات تھی آقا علیہ السلام کی، قرآن نے کہا تھا وہ جگہ، وہ شہر جہاں محبوب پیدا ہوئے اس کی قسم. اب جہاں حضور آرام فرما ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اجماع ہے امت کا کہ وہ کعبہ سے افضل ہے. اور یہی نقطہ امام ابن عساکر نے بھی بیان کیا، اسی نقطہ کو امام سبکی نے بھی بیان کیا، امام ابن عقیل الحنبلی سے بھی بیان کیا. اور وہ فرماتے ہیں کہ صرف قبر انور اور روضہ اقدس کا وہ خطہ زمین جہاں آقا علیہ السلام کا جسد مبارک آرام فرما ہے، وہ صرف کعبہ سے افضل نہیں، وہ کہتے ہیں اجماع یہ ہے کہ وہ اللہ کے عرش سے بھی افضل ہے. وہ خطہ عرش الہی سے بھی افضل ہے. وہ کہتے ہیں انہا افضل من العرش، کہ حضور کے جسد پاک کے ساتھ مس ہونے والا زمین کا ٹکڑا عرش الہی سے بھی افضل ہے. امام نووی بیان کرتے ہیں، امام نووی تصریح کرتے ہیں، بڑی لطیف بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں اللہ کی شان دیکھیے، یوں تو آسمان، علماء نے ایک بحث یہ بھی کی کہ زمین افضل ہے یا آسمان، ایک یہ بھی بحث کی. اب میں اس بحث میں نہیں جا رہا، اس کا آخری نقطہ امام نووی کی زبان سے بیان کرتا ہوں، صاحب ریاض الصالحین. تو امام نووی فرماتے ہیں ان کا موقف ہے کہ آسمان افضل ہے زمین سے. اور وہ فرماتے ہیں کہ جمہور علماء کا قول یہ ہے کہ آسمان زمین سے افضل ہے سوائے اس خطہ ارضی کے جس پر آقا علیہ السلام کا روضہ اقدس ہے. اب یہاں آپ نے دیکھا یہ بھی فضیلت مکانی کی بات تھی. اب فضیلت مکانی کی اس پوری گفتگو کے بعد امام قسطلانی جو شارح بخاری شریف ہیں، 3 شروع ہیں دنیا میں معتمد اور معتبر ترین، جن کو پوری دنیا میں قبولیت عام ملی، اور ہر اہل علم اور ہر شیخ اور ہر عالم کے سامنے صحیح بخاری کے لیے 3 شروع ہوتی ہیں. ایک امام اسقلانی کی فتح الباری، ایک امام قسطلانی کی ارشاد الساری، ایک امام عینی کی عمدۃ القاری. یہ وہ شارح بخاری ہیں امام قسطلانی، اور المواہب اللدنیہ کے مصنف بھی ہیں. اب امام قسطلانی شارح بخاری وہ المواہب میں بیان فرماتے ہیں کہ جس طرح آپ نے مکانی فضیلتوں کا اصول جانا کہ آقا علیہ السلام کے جسد اقدس کے ساتھ زمین کا جو ٹکڑا مس کر رہا ہے وہ عرش الہی سے بھی افضل ہے، اور ساری فضیلتیں اس کی افضلیت کے سامنے ماند پڑ گئی ہیں. جس طرح حضور کی نسبت نے اس مقام کو وہ عظمت دے دی. امام قسطلانی فرماتے ہیں اسی طرح ہم یہ کہتے ہیں کہ یقیناً جس رات کو یہ شرف حاصل ہے کہ اس میں میلاد مصطفیٰ ہوا، وہ شب قدر سمیت کائنات کی ساری راتوں سے افضل ہے.